کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم لوگوں کو ایک ایسی دعا سکھلاتا ہوں اگر تم اس دعا کو پڑھ لیتے ہو اور اس کے بعد اپنے لیے جو بھی دعا مانگو جس قسم کا بھی مانگو رزق میں تنگی ہے یا تمہارے دشمن ہیں یا تمہارے اوپر مصیبت آ پڑی ہے پریشانی آ پڑی ہے ختم نہیں ہو رہی تم نے بہت کوششیں کر لی کچھ بھی کر لیا کچھ بھی نہیں ہو رہا تو میں تمہیں ایک ایسی دعا سکھلاتا ہوں اگر تم وہ دعا کر لیتے ہو اور اس کے بعد اپنے لیے جو بھی دعا مانگو تمہاری دعا ضرور قبول کی جائے گی دعا بھی حضور نے بڑی مختصر سی بتائی ہے کوئی مشکل نہیں ہے بڑی آسان سی دعا ہے وہ دعا یہ ہے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ